बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अब्बू की वफ़ात के बाद अम्मा बेवा हो गई तो इन्होंने कमरे को ताला लगा कर रख दिया। ये कमरा मेरे अब्बू का था। इस कमरे में सारी चीज़ें हटा दी गई थीं, सिर्फ़ एक चारपाई रह गई थी जो इस कमरे में पड़ी रहती और अम्मा ये चारपाई किसी को हटाने भी ना देती। हम समझे थे कि ये कुछ दिन की बात है, लेकिन अम्मा ने इस कमरे में जाने से हम सबको सख्ती से मना कर दिया। एक दिन हमारे घर मेहमान आ गए, जगह कम पड़ गई। मैंने सोचा आज भी अगर वो कमरा ना खोला तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तभी अम्मा से बात की, लेकिन इन्होंने मना कर दिया। मगर मैंने सोच लिया कि मैं इस खाली कमरे को खोल कर रहूँगी ताकि ये हमारे काम आ सके। रात को अम्मा सो गई तो मैंने इनकी अलमारी से चाबी निकाली और जाकर कमरे का ताला खोलकर मैं जैसे ही चारपाई पर लेटी तो मेरी हैरत की इंतहा न रही, क्योंकि वहाँ तो मेरा नाम अनाया है, मैं जिस घर में पली बढ़ी, मैंने अपने माँ बाप को हमेशा प्यार मोहब्बत से रहते देखा। मेरी माँ मेरे अब्बू की बहुत इज़्ज़त करती थी और हमें भी यही सिखाया था। हम अब्बू की छाँव में एक खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे थे कि एक दिन एक नागहानी आफत का शिकार होकर वो इस दुनिया से चल बसे और हमें अकेला छोड़ गए। अम्मा ने तो कभी शायद सोचा भी ना होगा कि वो बेवा भी हो जाएंगी। अभी तो वो जवान और कम उम्र थीं, जबकि हमारे बचपन के दिन थे। अब्बा को वफ़ात हुए चंद दिन गुजरे ही थे कि रिश्तेदारों ने हमसे मुंह मोड़ लिया। वो लोग जो रोज़ाना हमारे घर आते, हमारी सालगिरह के दिन याद रखते, अब वो लोग एक महीने में एक बार भी हमारे घर का चक्कर न लगाते। हमें बहुत दुख होता, मगर यही दुनिया की हकीकत थी। पहले तो अम्मा ने सफ़ेद पोशी का भरम रखा। घर में जो छोटी मोटी चीज़ें फालतू पड़ी थीं उन्हें एक एक करके बेच दिया और यूं घर में और पानी का बंदोबस्त हो गया। लेकिन ऐसा कब तक चलता? करते करते हमारे घर की सारी चीज़ें बिक गईं। अब अम्मा के सर पर परेशानी आन पड़ी कि किससे मदद मांगो। उनके भाइयों ने तो साफ कह दिया था कि हमसे कोई उम्मीद न रखना, हमारे लिए तुम मर चुकी हो। इसलिए कि ये शादी अम्मा ने अपनी पसंद से की थी। मामू और नाना इस शादी में शामिल भी नहीं होना चाहते थे। दुनियादारी की खातिर इन्होंने माँ का भरम रखा। लेकिन अब उनके शौहर की वफ़ात के बाद मैके के दरवाजे अम्मा पर बंद थे। सख्त मजबूरी में अम्मा को घर से निकलना पड़ा। वो दिन मुझे आज भी याद है जब शाम को अम्मा ने आकर हमें ये खुशखबरी उदास चेहरे से सुनाई थी कि उन्हें सुल्तान के बंगले में काम मिल गया है। सुल्तान हमारे इलाके का बड़ा आदमी था। उसकी शोहरत कुछ अच्छी नहीं थी। उसके बारे में मशहूर था कि यहाँ जो भी मुलाजिमा काम करती है उसको बहुत सारे समझौते करना पड़ते हैं, यहाँ तक कि अपने किरदार पर भी। सुल्तान के घर में काम मिलना अम्मा के लिए खुशी की बात नहीं थी, मगर वो एक बहादुर औरत थी। मुझे यकीन था कि वो खुद को बचा ही लेंगी। उस दिन हमने महीनों बाद पेट भरकर खाना खाया था, क्योंकि सुल्तान के घर से अम्मी को नकद रकम भी मिली थी, जबकि सुल्तान की बीवी ने अम्मी को घर खाने पीने के लिए भी अच्छा खासा राशन भेज दिया था। यूँ हमारे लिए एक हफ्ते का गुजारा बआसानी हो जाना था। मगर अम्मा हर रोज़ काम पर जाते हुए बहुत परेशान होती। एक दिन मैंने देखा अम्मा सुबह उठते ही चूल्हे के पास बैठी हैं। मुझे हैरत हुई कि बुझे हुए चूल्हे के पास अम्मा क्या कर रही हैं। तब गौर से देखा तो वो अपने चेहरे पर राख मल रही थी कि उनका चेहरा खूबसूरत न लगे। शायद वो सुल्तान तक अपने हुस्न की ताबनाकी पहुंचने नहीं देना चाहती थी। मैंने अम्मा की बेबसी देखी तो मुझे भी बहुत रोना आया, मगर मैं भी क्या कर सकती थी। मैं खामोश रही। कुछ दिन गुजरे तो अम्मा बहुत बीमार रहने लगी। वो रातों को उठ उठ कर रोती थी, तो वो हमारे कमरे में भी ना सोती। कभी कभी रात को अब्बा वाले कमरे में चली जाती और घंटों वहाँ बैठकर रोती रहती। ये देखकर मेरा दिल दुखता। मैं चाहती कि मैं जल्द अज जल्द पढ़कर नौकरी पर लग जाऊँ ताकि अम्मा की मुश्किलात में कमी ला सकूँ। लेकिन मैं अभी 8वीं जमात में थी, मुझे कौन नौकरी देता। एक दिन अम्मा घर आई तो उनके चेहरे पर हल्के हल्के खून के कतरे थे। मैंने देखा वो बहुत डरी हुई लग रही थी। अम्मा क्या हुआ? मैंने घबरा कर पूछा। वो मेरे गले लगकर खूब रोई, जैसे उन्हें अपनी बेबसी पर रोना आ रहा हो। अम्मा की तबीयत भी बहुत ख़राब थी। मैंने उन्हें आराम करने का कहा और ख़ुद घर के काम करने लगी। मैंने बड़ी मुश्किल से रोटियां बनाई, अपने बहन भाइयों को खाना खिलाया। फिर मैंने और अम्मा ने साथ बैठकर खाना खाया।
مگر ان کے چہرے پر پریشانی اور ویرانی ہی تھی جسے میں چاہ کر بھی دور نہیں کر سکی۔ تھوڑی دیر گزری تھی، اماں نے کہا مجھے نیند آ رہی ہے، مجھے ابا کے کمرے میں لے چلو، آج میں وہاں سونا چاہتی ہوں۔ مجبوراً میں اماں کو وہیں لے گئی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ان کو میرے انکار کی وجہ سے اور بھی زیادہ برا لگے۔ میں بڑی مشکل سے اپنے کمرے میں آئی۔ اماں کو وہاں چھوڑ کر مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا، لیکن یہ ان کا حکم تھا، سو میں نے ان کے حکم کی تعمیل کی۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ باہر مجھے کسی کھٹ پٹ کی آواز سنائی دی۔ دیکھا تو باہر بہت عجیب سی آواز آ رہی تھی، جیسے کوئی دو آدمی آپس میں گتھم گتھا ہوں۔ میں اپنے کمرے سے باہر نکلی، مگر وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ آوازیں ابا کے کمرے سے آ رہی تھیں۔ میں جلدی سے اس طرف گئی۔ اسی وقت کمرے کا دروازہ کھلا اور اماں باہر آ گئی۔ ان کے حواس باختہ تھے، چہرے سے ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ انہوں نے جلدی سے دروازے کو باہر سے بند کیا اور مجھے دوسرے کمرے میں چلنے کو کہا۔ چلو بیٹی، دوسرے کمرے میں چل کر سوتے ہیں، اماں نے روتے ہوئے کہا اور لڑکھڑاتے قدموں سے ہم سب کے ساتھ آ کر اسی کمرے میں سو گئی جہاں ہم سب اکٹھے سویا کرتے تھے۔ اماں تھوڑی دیر سکون سے سوئی رہیں، اس کے بعد دوبارہ اٹھ کر ادھر ادھر دیکھنے لگیں۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھیں۔ پوری رات ایسے ہی گزر گئی۔ صبح ہوئی تو میں نے ہی ناشتہ بنایا۔ ان کی طبیعت صحیح نہیں تھی۔ مجھے لگا کہ وہ تھوڑی ہی دیر میں کام کے لیے نکل جائیں گی، مگر انہوں نے سختی سے منع کر دیا کہ اب وہ کام کے لیے سلطان کے گھر نہیں جائیں گی۔ سلطان ایک بہت ہی برا آدمی ہے، اس کی خباثت وہ کل دیکھ آئی ہیں اور انہیں مردوں کی ذات سے بھی نفرت ہو چکی ہے کہ سلطان اس قدر مہربان انسان دکھتا ہے۔ میں سمجھتی تھی کہ وہ صرف باتوں کی حد تک ایسا کرتا ہے، مگر وہ حد سے گزرنے والا انسان ہے۔ اس کے گھر اللہ کسی عورت کو کام کے لیے نہ بھیجے۔ اماں کی باتیں سن کر مجھے بھی بہت دکھ ہوا۔ پتہ نہیں سلطان نے اماں سے کیا بدتمیزی کی کہ وہ اس قدر دل برداشت، حالانکہ ایک بیوہ عورت سے اتنی بدتمیزی کرنے سے پہلے اسے 10 بار سوچنا چاہیے تھا کہ وہ اس دنیا میں بے سہارا ہے۔ اماں کے کام پر نہ جانے سے میں سخت پریشان تھی۔ میں جانتی تھی کہ ہمارے گھر میں پھر سے فاقوں کے دور شروع ہونے والے ہیں، لیکن ایک عجیب بات یہ ہوئی کہ اماں نے اس کمرے کو جہاں وہ سویا کرتی تھیں تالا لگا کر رکھ دیا اور وہاں وہ چارپائی رہنے دی جو باہر کھڑکی سے ہلکی سی نظر آتی تھی۔ اب اماں نے اس کمرے کو بند کر دیا، اسے تالا لگا کر رکھا اور کہنے لگی، یہاں کوئی نہیں جائے گا، اس کی چابی صرف میرے پاس ہوگی۔ اگر تم لوگ خیریت چاہتے ہو تو میری بات مان لو، کبھی کسی کو اس کمرے کی طرف لے کر مت جانا، یہ کمرہ ہمیشہ بند رہے گا۔ اماں کی یہ بات عجیب تھی، مگر وہ خوش اور مطمئن بھی لگ رہی تھیں۔ لگتا تھا جیسے اب انہیں سلطان کے گھر نہ جانے پر بھی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اور پھر اس دن اماں نے 1000 روپے کا راشن لا کر بازار سے، تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ اماں یہ پیسے کہاں سے لائی ہو؟ میں نے مشکوک نظروں سے اماں کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بیٹی، یہ پیسے میں نے پہلے کے جمع کر رکھے تھے۔ سلطان کے گھر کام کرتے ہوئے اس کی بیوی اکثر مجھے کچھ نہ کچھ دے دیا کرتی تھی، بس یہ وہی پیسے ہیں۔ مجھے اب انہی جمع کیے ہوئے پیسوں سے گھر کا گزارا چلانا ہوگا۔ تم فکر نہیں کرو، تمہاری ماں اب کبھی غریب نہیں ہوگی۔ اماں کی یہ بات سن کر مجھے بہت حیرت ہوئی، حالانکہ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ سلطان کے گھر سے اماں کو صرف 5000 روپے تنخواہ ملتی تھی اور وہ اسی مہینے خرچ بھی ہو جایا کرتی، لیکن اب ان کے پاس روزانہ 1000 کے نوٹ ہوتے۔ کچھ دن تو ایسا ہی چلتا رہا، وہ پیسوں سے کھانا اور راشن گھر میں لاتی رہیں، مگر میں نے نوٹ کیا تھا کہ اماں وقتاً فوقتاً اس کمرے میں جاتی ہی رہتی ہیں۔ اماں کبھی اس کمرے میں خالی برتن لے کر جاتی تو کبھی رات کے وقت، اور پھر چند ہی لمحوں کے بعد وہ تھا ہمارے گھر میں رفتہ رفتہ آسودگی آنے لگی تھی۔ اماں نے ایک دن کچھ روپے جمع کیے اور مزدور بلوا کر باہر والے دروازے کو مضبوط کروا لیا۔ میں حیران تھی کہ اماں کے پاس نیا دروازہ لگوانے کے پیسے کہاں سے آئے، لیکن ایک عجیب بات یہ تھی کہ ہمارے گھر کے باہر ایک عجیب و غریب شکل کا آدمی کھڑا رہتا۔ جب میں نے اسے شروع میں دیکھا تھا تو میں سمجھی کہ وہ کوئی مزدوروں ہی کا جاننے والا شخص ہے، لیکن ہمارا دروازہ مکمل ہونے کے بعد بھی میں نے دیکھا کہ وہ اکثر وہیں کھڑا رہتا،
لیکن میرا فہم اس وقت دور ہوا جب میں نے اسے گلی کے ایک اور گھر کے باہر بھی کھڑا دیکھا۔ وہ ہمیشہ اسی گلی میں چکر لگاتا رہتا، جبکہ اماں دروازے پر دروازہ بنواتی جا رہی تھیں اور گھر کے کام بھی اچھے سے ہو رہے تھے۔ یہ بات زیادہ دیر تک لوگوں سے ڈھکی چھپی نہیں رہی۔ سب لوگ اماں سے سوال کرنے لگے کہ شوہر کی وفات کے بعد بھی اماں اتنے روپے کہاں سے لاتی ہے۔ اماں کے پاس ان باتوں کا کوئی جواب نہ ہوتا۔ وہ کسی سے کہتی کہ میں نے اپنا زیور بیچا ہے، تو کبھی کہتی کہ پرانی کچھ جمع پونجی تھی جس سے یہ کام کروا رہی ہوں۔ اماں کی بات پر رفتہ رفتہ مجھے بھی یقین نہیں رہا تھا۔ میں نے سوچ لیا کہ اب اماں کا راز جان کر رہوں گی، جو صرف اسی کمرے سے وابستہ تھا جہاں اماں ہم سب کو بتائے بغیر جاتی۔ ایک دن گھر میں اتفاق سے بہت سارے مہمان آ گئے۔ ان مہمانوں میں 3-4 خواتین بھی تھیں۔ یہ ہمارے وہ رشتہ دار تھے جو تقریباً ہمیں بھول چکے تھے، لیکن اب اماں کے سدھرتے حالات دیکھ کر یہ لوگ زیادہ تر ہمارے گھر کے چکر لگانے لگے، مگر اماں نے اس کمرے کا دروازہ پھر بھی نہیں کھولا۔ یہاں تک کہ وہ مہمان ہمارے گھر آئے تو ہم سب ایک کمرے میں سونے پر مجبور ہو گئے۔ گھر میں کوئی چارپائی نہیں تھی، ساری چارپائیاں اسی کمرے میں رکھی گئی تھیں۔ اب رات کا وقت تھا۔ کھانا کھانے کے بعد ہم سب اسی کمرے میں چلے گئے جو ہمارا کچن بھی تھا اور بیڈ روم بھی۔ میں نے دیکھا خالہ نفیسہ بہت تنگ ہو رہی تھیں۔ بولی، تم دوسرا کمرہ کھول کر رکھ دو تاکہ 2-4 لوگ وہاں جا کر سو جائیں، ویسے بھی ہم دور سے آئے ہیں، کل کو چلے جائیں گے، تم دوبارہ کمرے کو سیٹ کر لینا۔ اماں نے صاف انکار کر دیا، بولی کہ یہ کمرہ میں نے مہمانوں کے لیے سجا رکھا ہے، کل کو بیٹی کی شادی کرنی ہے، لوگ رشتہ دیکھنے آتے ہیں تو میں انہیں کہاں بٹھاؤں گی۔ مجھے اماں کے اس جھوٹ پر بہت حیرت ہوئی، کیونکہ اماں نے اس کمرے کو سجایا نہیں تھا، بلکہ وہاں تو صرف اور صرف ایک چارپائی رکھی تھی جو اکثر خالی پڑی رہتی اور کچھ کرسیاں جن پر پردے رکھے ہوئے تھے۔ اماں کے صاف جھوٹ پر میں حیران رہ گئی، لیکن رشتہ دار عورتوں کے سامنے ان کا بھرم رکھتے ہوئے میں نے کوئی بات نہیں کی۔ پر میں نے سوچ لیا تھا کہ جب اماں سو جائیں گی تو میں اس کمرے کا دروازہ کھول کر خود وہاں جا سوؤں گی۔ اس کمرے میں بہت گھٹن ہو رہی تھی، مجبوراً وہ خواتین اسی گھٹن زدہ کمرے میں سو گئیں۔ تھوڑی دیر کے بعد جب میں نے اچھی طرح تسلی کر لی کہ اماں سو گئی ہیں، تو دھیرے قدموں سے اٹھی اور الماری میں سے چابی تلاش کرنے لگی۔ اماں یہ چابی ہمیشہ الماری کے کونے میں رکھتی تھیں، چونکہ ہم میں سے آج تک کبھی بھی کسی نے وہ دروازہ نہیں کھولا تھا، سو اماں وہ چابی چھپاتی نہیں تھیں۔ لیکن آج میں نے اپنی ماں کی حکم عدولی کرنے کا سوچ لیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد چابی لے کر میں کمرے کے دروازے تک پہنچ چکی تھی۔ میں نے جلدی سے دروازہ کھولا اور اسے اندر سے بند کرنے کے بعد جیسے ہی میں پیچھے مڑی تو مجھے لگا جیسے کوئی ہیولا سا تھا جو مجھے دیکھتے ہی غائب ہو گیا۔ میں نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھا مگر کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ میں نے اسے اپنا وہم سمجھا اور فوراً جا کر اس چارپائی پر لیٹ گئی جہاں آرام دہ بستر بچھا تھا۔ میں فوراً سے پہلے بستر پر لیٹی، مگر اسی وقت مجھے گڑبڑ کا احساس ہوا، جیسے اس کمرے میں میرے علاوہ اور بھی کوئی موجود ہو۔ ابھی چند منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ چارپائی کے نیچے سے مجھے 2 مردانہ ہاتھ اپنے چہرے پر محسوس ہوئے۔ میری تو مانو اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے رہ گئی۔ مارے خوف کے میں چلا بھی نہیں سکتی تھی۔ اس نے میرے منہ پر آہنی شکنجہ بنا رکھا تھا اور تھوڑی دیر بعد وہ شکنجہ خود ہی ہلکا ہو گیا۔ میں نے جلدی سے خدا کا شکر ادا کیا، ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی اور دروازے کی طرف بڑھی۔ کنڈی کھولتے ہی میں دوسرے کمرے کی طرف بھاگی۔ وہ دروازہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ میری چیخوں کی آواز اماں تک پہنچ گئی تھی۔ جب انہیں پتہ چلا کہ میں دوسرے کمرے میں سونے گئی تھی تو وہ مجھے برا بھلا کہنے لگیں۔ جلدی سے جا کر اس دروازے کو بند کیا اور باہر سے تالا لگا دیا۔ تب تک خالہ نفیسہ بھی جاگ چکی تھیں۔ سب تک یہ بات پھیل گئی میں گئی تھی جہاں پر کوئی نہیں جاتا اور ایک خالی چارپائی پڑی ہے۔ خالہ نفیسہ اماں سے پوچھنے لگیں کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اماں نے فوراً بات سنبھال لی اور بولیں، اسی لیے تو میں کہتی تھی کہ اس کمرے میں کوئی نہ جائے۔ ارے یہاں جن بھوت ہے، آسیب زدہ کمرہ ہے، میں نے کسی کو اس لیے نہیں بتایا کہ تم سب لوگ ڈر نہ جاؤ، یوں بات پھیل جاتی اور کل کو اگر مجھے یہ مکان بیچنا پڑے یا کسی کو کرائے پر دینا پڑے تو میں کیا کروں گی؟ جانتی ہو نا کہ ایسے مکان کو کوئی کرائے پر بھی نہیں لیتا۔
अम्मा की बात सुनकर सब मुतमईन हो गए। मैं भी डर के मारे उसी कमरे में सो गई। लेकिन सुबह हुई तो मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था। न जाने क्यों मुझे लगा जैसे वो कोई जिन भूत नहीं बल्कि एक इंसान था जिसने मेरे मुंह पर हाथ रखकर मुझे डराने की कोशिश की। मेरी छठी हिस्स मुझे खबरदार कर रही थी कि मुझे इस मामले में अंदर तक झांक कर देखना चाहिए। ज़रूर बात वो नहीं थी जो अम्मा बता रही थी। अगले दिन मैं यूं ही इस पास चक्कर लगाने लगी। मैं ज़्यादातर कमरे के पास रहती या फिर अम्मा को उस कमरे के करीब न जाने देती। इस बात से अम्मा को बहुत चिढ़ हो रही थी कि मैं आखिर ऐसा क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मैं जानना चाहती थी कि अगर कमरा आसेब ज़दा है तो अम्मा दिन में 2 बार यहाँ क्यों जाती है। कुछ देर के बाद मैंने देखा अम्मा बहुत बेचैन हो रही थीं। इन्होंने मुझे किसी काम से बाहर भेजने की कोशिश की, मगर मैंने उसी वक्त अपनी छोटी बहन को आगे कर दिया। अम्मा के पास अब कोई बहाना बचा नहीं था कि वो मुझे टाल सकती। आंखों ही आंखों में मैं उनको बता भी चुकी थी कि मैं अब ये राज जाने बगैर नहीं रहूँगी। बहरहाल शाम तक यही आंख मचोली चलती रही। बिलाखिर अम्मा भी मेरी जिद के आगे हार मान गईं। बेटी, मुझे कमरे में जाने दे, मैं तुझे सारी बात सच सच बता दूंगी। अम्मा ने बेबसी से कहा, ठीक है अम्मा, तुम कमरे में चली जाओ, लेकिन मुझे पूरी बात लाजमी बताना, वरना मैं सबको बता दूंगी कि इस कमरे में एक आदमी रहता है। अम्मा ने मेरे मुंह से ये बात सुनी तो मुझे चुप करवाने लगी। बेगैरत, बेशरम, क्या माँ को बदनाम करवाएगी? एक मजबूरी के तहत ऐसा कर रही हूँ, वरना और कोई बात नहीं। अम्मा जल्दी से खाने के बर्तन लेकर कमरे में गई और थोड़ी देर के बाद बाहर आ गई। अम्मा बताओ ना, यहाँ कौन है? मैंने अम्मा से जिद करते हुए कहा। माँ बोली, मैं कल सुबह तुम्हें बताऊंगी। अम्मा थी, ज़्यादा जिद तो नहीं कर सकती थी, खामोश हो गई। सुबह हुई, अम्मा ने मेरा हाथ पकड़ा और उस कमरे में ले गई। ले देख, यहाँ कोई भी नहीं है। तुझे हर वक्त अपनी माँ पर शक रहता है। यहाँ पर वाकई एक बूढ़ा जिन रहता था जिसे मैं रोज़ाना खाना खिलाती थी और बदले में मुझे वो रुपए देता था। अम्मा की बात सुनकर मुझे हैरत हुई और उस दिन के बाद से अम्मा ने उस कमरे का दरवाज़ा भी खोल दिया। यूँ हम वहाँ आने जाने लगे और बाकायदगी से वहाँ सोने भी लगे। मुझे बहुत अफसोस था कि उसी दिन अम्मा को पकड़ लेती तो वो बात मुझे पता चल जाती, जो कि अब पता लगने का कोई इम्कान नहीं था। इसी तरह सालों गुजर गए, ये राज ही रह गया। कुछ अरसे के बाद एक आदमी हमारे घर आया जिसे अम्मा ने मेहमान के तौर पर खूब खातिर तवाज़े की। वो अम्मा का बार बार शुक्रिया अदा कर रहा था और उन्हें बहन कहकर अच्छी खासी रकम देकर चला गया। मैं ये बात देखकर बहुत हैरान थी, क्योंकि उस आदमी को मैंने पहली बार देखा था। वो हमारे घर भी पहली दफ़े ही आया था। मैं उसे पहचानती भी नहीं थी, जबकि अम्मा से वो यूं बात कर रहा था जैसे उनकी इससे पुरानी जान पहचान हो। उस आदमी के जाने के बाद मैं अम्मा के पीछे पड़ गई। अम्मा, ये कौन था, मुझे अब तो बता दो। तुमने मुझे पहले भी अपने किसी राज से आगाह नहीं किया। अम्मा हंसकर बोली, अरे पगली, मैं तुम्हें क्या बताऊं कि ये कौन है। ये मानो इंसान के रूप में एक फरिश्ता है। लोग तो इसे बुरा जानते हैं, मगर ये वही मदद की जिसने अपने मुश्किल तरीन हालात के बावजूद भी मुझे बहन कहा और मेरे लिए अपनी जान से बढ़कर कुर्बानी दी। अम्मा के मुंह से ये अल्फाज सुनकर मैं बहुत हैरान थी। बिलाखिर अम्मा को मुझे सारी बात बताना ही पड़ी। बेटी, तुम तो जानती हो कि सुल्तान ने मुझे किस कदर तंग कर रखा था। एक दिन उसने मुझसे बदतमीज़ी की तो मैं चुप नहीं रह सकी। मैं उसकी नौकरी छोड़कर घर आ गई थी। मैं जानती थी कि ऐसा करने से मेरी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा, मगर अपनी इज्जत पर समझौता नहीं कर सकती थी। उसी रात जब मैं घर आई, तुम लोगों को परेशान न करने की गर्ज से तुम्हारे अब्बा के कमरे में चली गई। मैं अक्सर वहीं जाकर रोती धोती और अपने दुख तुम्हारे अब्बा की रूह से बयान करती, मगर उस रात वहाँ पर कोई रूह नहीं, बल्कि एक जिंदा खतरनाक इंसान गली के चौकीदार से भागता हुआ मेरे घर का दरवाज़ा फलांकर अंदर दाखिल हुआ और उस कमरे में आ घुसा। मैंने खतरनाक डाकू था जिसके पीछे मोहल्ले का चौकीदार भी पड़ा था। उसने किसी घर में चोरी की थी और शायद वो सुल्तान ही का घर था। वो डाकू कोई बुरा आदमी नहीं था। हालात से मजबूर होकर अमीरों को घरों में डाके डालता
اور اپنی غریب بہنوں کی مدد کرتا جو 5 تھیں اور کچھ شادی شدہ جبکہ کچھ بیوہ تھیں۔ اس آدمی نے مجھے بھی اپنی بہن کہا اور کہنے لگا کچھ دن میں تمہارے گھر میں پناہ لینا چاہتا ہوں۔ کچھ اس کی نیک نیتی اور کچھ اس کے خطرناک تیور دیکھ کر میں مان گئی، لیکن میں وقتی طور پر بہت ڈر گئی تھی۔ پھر گلی کے چوکیداروں نے گلی کے ہر گھر کا پہرا دیا کہ وہ چور کہاں پناہ لیے ہوئے ہے، مگر وہ ہمارے گھر تک نہیں پہنچ سکے کیونکہ میں نے اس کمرے کو بند کر رکھا تھا اور ویسے بھی ہم پر کسی کو شک نہیں تھا۔ کچھ دن گزرے، اس نے مجھے مالی امداد دینا شروع کر دی۔ روپیہ، پیسہ، زیور، جو کچھ بھی اس نے لوٹ کا مال اپنے پاس رکھا ہوا تھا وہ مجھے دیتا۔ شروع میں پیسے تھے، میں اس کے دیے ہوئے زیورات بیچ کر گھر کا خرچہ چلاتی رہی۔ میں اس کی نیکیوں کو کبھی بھول نہیں پاؤں گی۔ اب وہ یہ کام چھوڑ چکا ہے اور ایک اچھے عہدے پر فائز ہے۔ وہ مجھ سے ملنے آیا تھا، مجھے اپنی بہن کہتا ہے، اسی لیے میری مدد کرتا رہتا ہے۔ بیٹی، مجھے معاف کر دو کہ میں نے تم سے جھوٹ بولا، شاید اس لیے کہ اس وقت تمہاری عمر ایسی نہ تھی کہ تم اس بات کو سمجھ سکو کہ اس میں مصلحت کیا ہے۔ تم کسی اور کو بتا دیتی اور یوں تمہاری ماں بلا وجہ بدنام ہوتی۔ اماں کی بات صحیح تھی، شاید اماں کی یہ مصلحت میں اس وقت سمجھ نہ سکتی، لیکن آج بھی میں اس بات پر مطمئن نہیں ہوں۔ میرا ضمیر مجھے ملامت کرتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا میری ماں نے واقعی غلط کیا یا پھر صرف میں ایسا سوچ رہی ہوں؟ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔